السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ کفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ اما بعد محترم ناظرین اکرام ایک مسجد بنانے میں ہمارا ساتھ دیجیے ایک حدیث میں پڑھتا ہوں صحیح مسلم کتاب المساجد حدیث نمبر 533 من بنا مسجدا للہ یبتغی بہ وجہ اللہ تعالی بنا اللہ له بیتا فی الجنہ جو اللہ کے لیے مسجد بنائے گا اللہ کی رضا کے لیے مسجد بنائے گا اللہ اس کے لیے جنت میں گھر بنائیں گے ابھی میں کوئلہ سٹی دھنباد جھارکھنڈ کے اندر ہوں اور یہاں محمدی مسجد بن رہی ہے ٹوٹل 6000 اسکوائر فٹ پر تو آپ دیکھ رہے ہیں یہ مسجد کا پورا نقشہ ہے نیچے کا کام الحمدللہ ہو چکا ہے میں اپنے کیمرہ مین فرحان اسلم صاحب سے کہتا ہوں کہ ناظرین کو ذرا دکھائیں پورے پلر نظر آ رہے ہیں الحمدللہ بیسمنٹ کا کام ہو چکا ہے لگ بھگ 2000 مسلح ہیں اس کے اندر اور ایک مسلح کی قیمت ہے 1800 روپیے تو ناظرین آئیے اینٹ کے ذریعے چھر کے ذریعے بالو کے ذریعے ہماری مدد کیجیے تاکہ محمدی مسجد تیار ہو جائے اور جنت میں اللہ تعالیٰ آپ کے لیے گھر بنا دے نیچے دیے گئے نمبرات پر آپ رابطہ قائم کر سکتے ہیں بینک ڈیٹیل بھی ہے آپ اس پر اپنے صدقہ و خیرات کو بھیج سکتے ہیں مسجد بنانے میں ہمارا تعاون کر سکتے ہیں تو ناظرین نیک کام میں دیر کس بات کی انشاءاللہ پھر ملیں گے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ